بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم. اے لوگو، اگر تم کو قیامت کے روز دوبارہ زندہ ہونے میں شک ہو تو غور کرو کہ بلا شبہ ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے، پھر جمے ہوئے خون سے، پھر گوشت کے لوتھڑے سے۔ اس کی بناوٹ کبھی کامل ہوتی ہے اور کبھی ناقص، یہ اس لیے کہ ہم تم پر اپنی قدرت ظاہر کریں اور جس نطفے کو ہم چاہتے ہیں اسے ایک مقرر مدت تک عورت کے رحم میں ٹھہرائے رکھتے ہیں، پھر بچہ بنا کر تمہیں نکالتے ہیں، پھر تمہاری پرورش کرتے ہیں تاکہ تم اپنی جوانی کی عمر کو پہنچ جاؤ، اور تم میں کوئی تو ایسا ہوتا ہے کہ بڑھاپے سے پہلے ہی مر جاتا ہے، اور تم میں کوئی ایسا ہوتا ہے جو بڑھاپے کی طرف لوٹا دیا جاتا ہے کہ بہت کچھ جاننے کے بعد بالکل بے علم ہو جاتا ہے، اور تم دیکھتے ہو کہ ایک وقت زمین سوکھی پڑی ہوتی ہے، پھر جب ہم اس پر پانی برساتے ہیں تو وہ اچانک لہلہانے اور ابھرنے لگتی ہے اور ہر قسم کی خوشنما اور برونق چیزیں اگلتی ہیں۔